کیا انداز ہے، بہت خوب، اللہ سب کو کامیاب کرے۔ ایک دو تین کامیاب رہے، اور وہ نظام کیا سے گر گیا، لیکن ویری فاسٹ، الیکٹریفائنگ، ارے چاروں کامیاب تھے، واہ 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 واہ، اسے کہتے ہیں۔ اور یہ سٹارٹ کیا انہوں نے، کیا خوبصورت انداز ہے، خوبصورت، کیا کہنا ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، محمد چلو غلام علی بھی اس ٹیم کا ایک حصہ ہے۔ سواری کا کمال مشاہدہ، خوبصورت انداز بازی میں کتنے کامیاب رہیں گے، رینجرز کی ٹینٹ سیٹنگ ٹیم نے آپ کے سامنے نیزہ بازی کا مظاہرہ کیا۔ خوبصورت لال رنگ کی وردیوں میں ملبوس لگا کر یہ بل پرفارم کرتے ہیں، یہ اس کی ایک بہت خاص بات ہے۔ یہ دیکھیے، اوف کیا بات ہے، Thank you.
لگے لگتا میں نہ And now the band is presenting an English classic tune, Old Summer Wine. Down to it.